ہمارے ساتھ موجود ہیں حویلی لکھا شہر کی مایہ ناز شخصیت، ان کا نام نامی ہے بی اے قمر، بشیر احمد قمر۔ یہ آرٹسٹ ہیں، خط و کتابت ان کا پیشہ ہے، پرنٹنگ کے شعبہ سے منسلک ہیں۔ ان کی عمر جو ہے وہ 52 کے قریب ہے، اور ان کو سائیکل چلانے کے علاوہ کوئی وہیکل یہ نہیں چلا سکتے، تو یہ موٹر سائیکل بھی نہیں چلا سکتے۔ ان سے جانتے ہیں کی کوشش کرتے ہیں، جی بتائیے گا کہ آپ کون کون سی چیزیں چلا سکتے ہیں۔ آپ کے بارے میں سنا ہے کہ آپ موٹر سائیکل نہیں چلا سکتے، یہ کس حد تک درست ہے؟ موٹر سائیکل خریدی نہیں تھی، پھر چلانا کیسے؟ اگر آپ کو موٹر سائیکل مل جائے تو پھر چلا لیں گے؟ ہاں، کافی 100% امید ہے پھر چلا۔ اچھا، تو کتنے آپ کے بچے جو ہیں آپ کے، وہ کتنے ہیں، بڑے بچے کتنے ہیں؟ بچے دو ہیں، فل فیملی 11 افراد تھے مشتمل۔ اچھا، بڑے بچے موٹر سائیکل ڈرائیو کر لیتے ہیں؟ چھوٹے بھی کر لیتے ہیں، دونوں بچے ہیں، دونوں چلا لیتے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہو۔ اچھا، آج آپ یہ حلوہ اور سوجی کا انتظام کر رہے ہیں موسم کے لحاظ سے، تو کیا پروگرام ہے آج آپ کے؟ موسم کے لحاظ سے جو ہے چلتا رہتا ہے۔ چلیں ٹھیک ہو گیا جی۔